العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي إليه مصائر القلب وعواقب الأمر نحمده على نعم فضله وامتنانه ونجر لطفه وبرهانه لم يولد سبحانه فيكون في العز مشاركا ولم يلد فيكون مورثا خالقا ولم يتقدمه وقت ولا زمان ولم يتعاوره زيادة ولا نقصان جلت عظمته والصلاة والسلام على سجة أصل ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القادر بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا وقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم لا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون ظاہر ہے مجھے یا کارکنان مجالس کو کسی معذرت کی ضرورت نہیں ہے اس لیے کہ جو ان کے اختیار اور تقریباً ان کی توقعات سے بہت ہی بعید ہے وہ امر اس وقت آپ سب کو درپیش ہے وہ یہ کہ یہاں تیز ہوائیں چل رہی ہیں اور گرد و غبار کا طوفان ہے آندھیوں کی شدت ہے کئی مرتبہ انتظامات کو درہم و برہم کیا گیا لیکن یہ ایک عجیب بات ہے کہ توفیقات الہی نے آپ کے حق کی حفاظت کی اور ہم حزب عادت اس قابل ہو گئے کہ اپنے وقت پر مجلس کو شروع کریں
یہ چند جملے اس لیے لازم تھے کہ آپ سب تو حالات سے واقف ہیں، مگر آپ کی درود کی آوازیں اور میری تقریر فقط یہی نہیں بلکہ اس کے سننے والے لاہور میں بھی اس وقت سن رہے ہیں، اور چار مقامات پر لاہور میں ریلے جا رہا ہے، سمن آباد، موتی دروازہ، بیڈن روڈ، اور اسی طرح سے گلبرگ کے قریب ایک مقام پر وہاں اجتماعات موجود ہیں. یہ چند جملے اس لیے ضروری تھے کہ اگر خدا نخواستہ دوران تقریر میں کسی وقت کوئی ایسی صورت درپیش ہو کہ تقریر کو روکنا پڑے تو وہ سننے والے حیران نہ ہوں کہ ایکائک کیا بات ہوئی اور کیوں تقریر رکی. میں ایک امر کا ہمیشہ سے معتقد رہا ہوں، قائل نہیں معتقد رہا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ بڑی بڑی تیز ہواؤں کو، تند ہواؤں کو ہمیشہ تاریخ نے یہ بتلایا کہ محبت نے اور مودت نے مقابلہ کر کے پیچھے ڈھکیل دیا. اب آندھی ہو کے طوفان، وہ طبعی ہو کہ مصنوعی، وہ کسی قسم کا صحیح دل مودت آشنا آمادہ ہے مقابلے کے لیے، اور دل طوفان شکن تنہا، یگانا دل طوفان شکن تنہا جو آگے تھا سو اب بھی ہے، بہت طوفان ٹھنڈے پڑ جائے ٹکرا کے ساحل پہ. اس طرح سے طوفانوں کو ساحل سے ٹکرانا ہی ہے. آپ نے خود دیکھا ہوگا کہ کتنی طوفان خیز موجیں ساحل سے آ کر ٹکراتی ہیں اور پھر ناؤمید ہو کر واپس جاتی ہیں، فقط اس لیے کہ فطرت ساحل میں ایک خاموش حیبت ہے. فطرت ساحل میں ایک خاموش حیبت ہے جس کو ہر کس و ناکس نہیں جان سکتا، ورنہ اس موسم میں اور یہ اجتماع یا
یعنی ایسا معلوم ہوتا ہے کہ آندھیوں کی ضد پر جمع ہونے والے یہ طے کر چکے تھے کہ محبت کے چراغ کو اب کوئی آندھی بجھا نہیں سکتی. ظاہر ہے کہ فطرت کو بھی اس کا اندازہ ہے اور قانون قدرت کو بھی اس کا علم ہے. کہ جہاں محبت اور مودت پر اعتماد کل ہو جاتا ہے وہاں انسان بڑی بڑی طاقتوں سے ٹکرا جاتا ہے اور اس انسان کو پھر لشکر و عسکر کی ضرورت نہیں ہوتی. اس انسان کو پھر اس امر کی ضرورت نہیں ہوتی کہ آپ مجھ کو جو بھیج رہے ہیں میرے ساتھ کتنی فوج ہے. اس کو اس امر کی ضرورت نہیں ہوتی, صرف یہ حکم پا کر کہ اس کو بھیج رہا ہوں جو خدا اور رسول کو دوست رکھتا ہے. خدا اور رسول جس کو دوست رکھتے ہیں تو وہ یہ نہیں. تو وہ یہ نہیں پوچھتا کہ فوج کون سی جائے گی اور نہ تاریخ یہ لکھتی ہے کہ کتنی فوجیں ساتھ گئی تھی. تنہا گیا اور بڑھتا چلا اور یہ اعلان کرتا چلا کہ انسانیت کو منشور حق عطا کرنے والا, انسانیت کے لیے حق عطا کرنے والا پیغمبر کبھی کبھی اس بات پر مجبور ہو جاتا ہے کہ حق کے بقا و استحکام کے لیے اس طاقت کو بھی استعمال کیا جائے جہاں اخلاقی قوتیں ناکام ہو جائیں. اور اس طرح سے حق کو حاصل کیا جائے. ظاہر ہے کہ ہم ہیومن رائٹس پر بحث کر رہے ہیں, حقوق بشر پر بحث کر رہے ہیں, اور جیسا کہ میں نے کل عرض کیا کہ یہ ایک صرف اخلاقی بندش ہے اقوام عالم پر کہ جب اس 30 آرٹیکلز کے مجموعے کو ہیومن ڈکلریشن کے نام سے یا اعلامیہ حقوق بشر کے نام سے پڑھا گیا تو اقوام عالم کے نمائندوں نے اس پہ دستخط نہیں کیے. دستخط نہیں کیے, سبوں نے کہا منظور, اور کہا دستخط کی ضرورت اس لیے نہیں سمجھی گئی کہ یہ کوئی قانونی دستاویز نہیں ہے, عالمینی حق کا اعلان کرنے والے حق پر گفتگو کرتے ہوئے 30 دفعات میں انسان کے حقوق کو بتلا رہے ہیں کہ ساری دنیا پر لازم ہے کہ ان حقوق کی حفاظت کرے, مگر وہ کہہ رہے ہیں کہ اخلاقی قید اور اخلاقی بندش تو ہے مگر قانونی دستاویز نہیں ہے. یہی وجہ ہے کہ جہاں جب کسی کا حق چھینا جاتا ہے, جب کوئی قوم کمزور پڑ جاتی ہے, جب کوئی قوم اپنے حق کو لے نہیں سکتی ہے, جب کوئی قوم اپنے آپ کو مظلوم پاتی ہے, تو اقوام عالم صرف زبانی امداد کی حد تک تگودو کرتی ہیں اور یہ ثابت کرتی ہیں کہ ہم نے بڑی مدد کی.
ہزاروں مسائل اب تک پڑے ہوئے ہیں. اسلام کی راہ یہ نہیں ہے. میں اسلام اور حقوق بشر پر گفتگو کر رہا ہوں. اسلام کی راہ یہ ہے کہ انتظار کر کے دیکھو, انتظار کر کے دیکھو, ایک سال, دو سال, پانچ سال, سات سال, گیارہ برس, بارہ سال انتظار کرو. شہد ابھی طالب میں دنیا سے کٹ کر رہو اور درختوں کے پتے کھا کر جیو, مگر انتظار کرو کہ انسانوں کو سمجھ بھی آتی ہے کہ ہمارا کوئی حق ہے. انتظار کرو. انتظار کرو اور جب یہ دیکھا کہ اب انتظار کی حد ہو چکی تو اب نہ ضرورت اس بات کی تھی کہ رومن امپائر سے مدد طلب کی جائے, نہ ضرورت اس امر کی تھی کہ حکومت عجم سے مدد طلب کی جائے. ایک طرف عجم کا اقتدار تھا, ایک طرف رومن امپائر کا اقتدار موجود تھا. ضرورت اس امر کی نہ تھی, بلکہ ضرورت اس امر کی تھی کہ اسی محبت کو ٹٹولا جائے دلوں میں, کہ اگر 313 بھی ایسے مل جاتے ہیں جو ہزاروں سے ٹکرا جائے تو چلو پہلے بدر میں. اب نہ آلات حرب و ضرب ہیں, نہ سواری کا انتظام ہے, نہ کسی کے پاس ناقے ہیں, نہ کسی کے پاس زرہے ہیں, تلواریں تک نہیں ہیں, مگر حکم دے دیا کہ اب حق کو بنوانا ہے, حق کو بنوانا ہے, چلو آگے چلو. دنیا نے دیکھا, دنیا نے دیکھا کہ حق کو منوایا گیا بدر میں, بدر میں حق کو منوایا گیا کفار قریش کے مقابل. اس کے بعد احد کی منزل آئی, احد کی منزل آئی. ابھی دو دن پہلے گفتگو ہو رہی تھی کہ آٹھویں جماعت کی کسی کتاب میں احد پر گفتگو کرتے ہوئے اس مصنف نے یہ لکھا کہ جو کتاب درسن درسن پڑھائی جا رہی ہے کہ احد کی لڑائی تھی اور علی نبی کی آڑ لیے ہوئے کھڑے تھے, تو صرف اقرار کرنا ہے کہ یہ لڑائی بدر کے بعد ہوئی ہے اور یہی وہ لڑائی ہے جس میں ایک بعد دیگر سات علم برداران لشکر کو علی نے تہ تہ کیا ہے. بدر و احد کی لڑائی کے بعد وہ وقت بھی آیا کہ جہاں دنیا نے صحیح معنی میں یہ طے کیا کہ اب بیرونی طاقتوں سے سازش کر کے قطنی مرتبہ کو مجبور کر دیں, مجبور کر دیں کہ وہ اپنی راہ بدل دیں, اپنا حق چھوڑ دیں. اور یہی وہ منزل تھی کہ جس کو قندق کہتے ہیں, جنگ احزاب. جنگ احزاب مدینے کو گھیر لیا اور بڑے کثیر لشکر نے گھیرا. قرآن مجید نے سورہ احزاب میں بڑی تفصیل کے ساتھ اس جنگ کا تذکرہ کیا ہے. ہنالک ابتلی المؤمنون وزلزلوا زلزالا شدیدا وبلغت القلوب الحناجر. لشکروں کی کثرت کو دیکھ کر ان کے کلیجے منہ کو آ گئے تھے اور ایک زلزلہ تھا جو ایمان والوں کے دلوں میں پیدا ہو رہا تھا. اور ایسے میں عمر ابن عبدود کی آواز پورے میدان میں گونج رہی تھی کہ کوئی ہے لشکر پیغمبر سے نکل کر
ہمارے مقابلے پر آنے والا تو ظاہر ہے کہ میں کوئی خندق کی لڑائی پر گفتگو نہیں کر رہا ہوں، مگر ایسا معلوم ہوا کہ استقرار حق کے لیے، میرے الفاظ میں استقرار حق کے لیے، احقاق حق کے لیے، اعلاء حق کے لیے، حصول حق کے لیے ایک تلوار چلی۔ عجیب بات ہے، صوفیاء کرام نے اس ایک جملے پر بہت ہی زور دیا ہے کہ جذبتن من جذبات الحق، جذبتن من جذبات الحق افضل من عبادت الثقلین۔ حق کے جذبات میں سے ایک جذبہ، جذبہ حق ثقلین کی عبادت سے افضل ہے۔ صوفیاء کرام کو یہ راہ نکالنا تھی، منظور تھا کہ اس طرح سے کہا جائے کہ ثقلین کی عبادت سے ایک جذبہ حق بہتر ہے۔ ظاہر ہے کہ جذبہ حق تو بہتر ہوگا، مگر جذبہ حق پر عمل بھی تو ہو۔ ایک ہے جذبہ، ایک ہے مقام عمل۔ جذبات تو سب کے لیے تھے اور سب کے پاس، مگر ہوا یہ کہ ایک دقیقے میں چلی تلوار، نکلا حق کا نام، اور اس طرح سے خندق کی لڑائی سر ہوئی۔ اور پھر اب مقابلہ کفار قریش سے نہیں تھا، اب یہودی سامنے آ گئے، اب جیو سامنے آ گئے، اور وہ مرکہ آیا کہ جس مسئلے پر میں ماہ مبارک رمضان میں مسلسل گفتگو کرتا رہا، سورہ فتح کہ ایک طرف حکم ہوا کہ صلح حدیبیہ کے لیے مسلمانوں کو مجبور کر دو کہ یہ صلح کر لیں، حج کے لیے نکلے تھے اور یہ کہہ کے نکلے تھے کہ ہم حج کریں گے، راستے میں دشمن حائل ہوا اور قطنی مرتبت نے صلح حدیبیہ کو منظور کیا، منظور کیا، اور اس طرح سے منظور کیا کہ مسلمان ناامید ہو گئے۔ 1500 آدمی تھے صلح حدیبیہ میں، اور ادھر حکم ملا کہ انہی 1500 کو لے کر یہیں سے خیبر میں جاؤ۔ صلح حدیبیہ میں ناامید ہونے والے 1500 آدمی سے یہ توقع کرنا کہ اب یہ خیبر کی لڑائی جیت جائیں گے، ظاہر ہے یہ الہی توقع ہے، اور اس سے بڑھ کر کچھ نہیں کہتا، یہ انسان کے ذہن میں تو بات نہیں آ سکتی کہ وہاں یہ زحمت اٹھا چکے ہیں سلوں میں اور حکم یہی ہے کہ یہی 1500 جائیں۔ خیبر میں پہنچے، یہودیوں کے ساتھ یہودیوں سے مقابلہ تھا، اور ایسی منزل پر، دنیا جانتی ہے تمام اسلامی تاریخیں بھری پڑی ہیں کہ یہودیوں نے اپنی پوری قوت صرف کی، پوری قوت صرف کی، بڑا کثیر لشکر، ہر طرح سے مسلح، سارے پہلوان ان کے جمع تھے، جن کو کافی روپیہ دیا گیا تھا۔ یہودی ہمیشہ سے زردار و زرپرست رہے ہیں، ان کی روپیہ کی طاقت ہمیشہ ان کے لیے عجیب عجیب قسم کے دوست فراہم کرتی رہی ہے۔ چنانچہ یہی ہوا خیبر میں سب تھے، خیبر میں سب تھے، اور قطنی مرتبہ یہ اعلان کر کے کہ جینے کا حق ہم کو بھی ہے، ہم کو بھی ہے، اور صرف یہی نہیں کہ اب لڑ رہا ہوں، بلکہ اب اس لڑائی کا نتیجہ یہ ہے کہ تم نے چونکہ میرے حق حیات کو چھیننے کا ارادہ کیا تھا، اس لیے اب میں یہ
یہ میری عطا ہے، زمینوں کو چھوڑ دو، مدینے سے ہٹ جاؤ، خیبر خالی کر دو، اب یہ پیغمبر کی ملک ہے، اب یہ تمہاری ملک نہیں ہے، اب تلوار چلی، علم اس کو دیا گیا جو خدا و رسول کو دو سکتا ہے، خدا و رسول جس کو دو سکتا ہے۔ آپ نے دیکھا کہ یہ تقریر اس نہج سے اس لیے نہیں جا رہی ہے کہ یہاں کا موسم بدلا ہوا ہے، آپ یہ نہ سمجھیں کہ موسم کے تغیر سے یہ تقریر میں تغیر ہے، نہیں، آج تیسری تاریخ اسی لیے مخصوص تھی میرے سلسلہ تقریر میں کہ میں آپ کو بتلاؤں کہ قدمی مرتبہ جو یہ آواز دیتے ہوئے آئے کہ وہ اس سول اتم میں ممکا اور اخلاق، کہ میں اخلاق کو درجہ کمال پر پہنچانے کے لیے مبعوث ہوا ہوں، یونائٹڈ نیشنز کا یہ چارٹر اعلان کرتا ہے کہ یہ اخلاقی ذمہ داری ہے ہر قوم کی، قطمی مرتبہ کہہ رہے ہیں کہ میں مکارم اخلاق کو درجہ کمال پر پہنچا دوں گا، اور قانون حیات دے رہے ہیں، دستور حیات دے رہے ہیں، حقوق بشر کو دے رہے ہیں، اور اس کے بعد جب یہ دیکھتے ہیں کہ حقوق بشر کو عطا کرنے کے باوجود نہ قریش مانتے ہیں نہ یہود، تو قدمی مرتبہ مجبور ہو جاتے ہیں کہ بغیر کسی کی مدد مانگے، بغیر کسی کی مدد مانگے اپنے آپ کو آمادہ نبرد کر لیں، اور آمادہ نبرد کیا۔ مسلمانوں، اس میں ایک درس ہے، اس میں ایک عبرت ہے، اس لیے کہ حق جب چھینا جاتا ہے تو پھر اس کو مانگ کر واپس نہیں لیا جاتا، تو پھر یا تو وہی چھیننے والا جان لے کہ غلطی ہوئی واپس کر دے، یا پھر یہ کہ اس کو جس کا حق چھینا گیا ہے وہ سمجھا دے کہ تو نے غلطی کی، ممکن ہے کہ ہم کو ضرورت نہیں نہ ہو مگر غلطی ہوئی، غلطی ہوئی یا ممکن ہے، اور وہ غلطی کو تسلیم کر لے، اور آج بھی یہی ہے منزل کہ جہاں یہ بے اختیار کہنا پڑتا ہے کہ وہی حرام ہے، اقبال، وہی حرام ہے، وہی اعتبار لا تو منا، خدا خدا نصیب کرے تجھ کو ضربت کاری، وہی حرام ہے، وہی اعتبار لا تو منا، خدا نصیب کرے تجھ کو ضربت کاری، خدا نے اس کو دیا ہے شکو ہے سلطانی کہ جس کا فقر میں ہو حیدریوں کا رار، Thank you.
وہی حرم ہے، وہی اعتبار لات و منات۔ خدا نصیب کرے تجھ کو ضربت کھاری۔ کیا تمنا ہے اقبال، کیا تمنا ہے اقبال کی؟ خدا نصیب کرے تجھ کو ضربت کھاری۔ اور خدا نے اس کو دیا ہے شکوہ سلطانی، کہ جس کے فقر میں ہو ہائے دوریو کراری کراری، یعنی مقرر حملہ، مقرر حملہ۔ یہ دو تین حملوں کے بعد تھکنا نہیں ہے۔ ظاہر ہے میری تقریر سیاسی نہیں ہے، میں مذہبی گفتگو کر رہا ہوں اور مذہبی انداز میں سوچ رہا ہوں۔ نہ خدایوں نے سفینہ سیاست بہتر جانتے ہیں کہ ان کی کیا ذمہ داریاں ہیں، مگر بحثیت مسلمان کے اور بحثیت اس کے کہ اسوہ رسول پہ نظر ہے، اگر مسلمانوں کا حق چھینا گیا ہے تو مسلمانوں کے لیے بس یہی رہا ہے کہ وہ کراریت کو پیش نظر رکھے۔ کوئی فکر نہیں ہے، کراری کی ضرورت ہے۔ اب کیا پھر صحیح، اب کیا پھر صحیح؟ اس لیے کہ کب تک دنیا سے بھیک مانگتے رہو گے؟ کہ ہمارے اتنے آدمی پریشان ہیں، ہماری اتنی بہنیں رو رہی ہیں، ہماری اتنی مائیں پریشان ہیں، اتنے بچے بلک رہے ہیں، کب تک بھیک مانگیں گے؟ اگر پوری قوم یہ طے کرے کہ 7 کروڑ مل کے مر جائیں گے، تیار ہیں تو ایسا نہیں ہے
کہ یہ اعلان دنیا کو دہلا نہ دے. ایسا نہیں ہے کہ اس اعلان سے وہ جو مسلسل ظلم پر آمادہ ہیں خاموش ہو جائیں. اس لیے کہ جب حق اپنے اعلان پر، اپنے استقرار پر اور اپنے احقاق پر مصر ہو جاتا ہے تو اس کو لڑ کر، ہلاک کر کے، اس کو تباہ کر کے، اس کو فنا کر کے پھر ظالم کو بھی چین نہیں ملتا. اور یہ ہے محمد سے لے کے حسین تک تاریخ، یہ ہے اسلام کی تاریخ. 30,000 کا لشکر، 30,000 کا لشکر کم سے کم، زیادہ سے زیادہ لاکھوں تک گفتگو، مقابلے میں 72، مقابلے میں 72، مگر ایک دوسرے سے یہ کہتا ہوا پایا جاتا تھا کہ کل دیکھیں گے جو تلوار چلے گی، کل دیکھیں گے جو تلوار چلے گی. میں اپنی ایک تقریر کے دو جملوں کو حسینیہ سجادیہ سے لے کر آج آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. ابھی جو میں نے تقریر کی نصب علم کے موقع پر، وہ اہم حصہ اس کا یہ تھا کہ دنیا یہ سمجھتی ہے کہ ہم اپنے لڑنے والوں کے جدال و قتال کا جب تذکرہ کرتے ہیں تو مبالغہ کرتے ہیں، ہم یہ ہو یا ہمارا شاعر. چنانچہ انیس پہ اعتراض یہی ہے کہ تلوار کی ایسی تعریف کی کہ وہ ذہن میں، فکر میں، تصور میں، خیال میں بھی نہیں آتی. تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ انیس نے نہ شاہنامہ فردوسی سے وہ تلوار لی ہے، نہ کسی اور ایتھک نظم سے وہ تلوار لی ہے. انیس نے جس تلوار کی تعریف کی ہے وہ تلوار لی ہے نہروان سے. تلوار کھینچی، لوگوں نے تسلیم بجا لا کر کہا کہ یہ بھاگنے کو تیار ہیں، دریا عبور کر جائیں گے. کہا دریا عبور کرنے نہیں دوں گا. کہا دیر تک لڑائی ہوگی، فرمایا شام تک ختم کر دوں گا. لوگوں نے کہا کثرت ہے، 9,000 آدمی لڑ رہے ہیں. کہا 9 بچیں گے. اب آپ بتلائیے وہ تلوار کس شان سے چلی ہوگی. کہ 9,000 سے، 9,000 سے کل 9 بچے. ابن ابی الحدیث المعتزلی نے شرح نہج البلاغہ میں لکھا ہے کہ یہی وہ مقام ہے جہاں عقل بشر عاجز ہے کہ تلوار کھینچ کر کوئی بہادر یہ کہے کہ جنگ کا فیصلہ یہ ہے. نو بچیں گے، شام
نہیں ہونے پائی، فوج کو عبور نہیں کرنے دیا دریا کو، نو آدمی رہ گئے، کیا تیزی ہوگی تلوار کی، کس کی کلائی، کس کی گردن، کس کا بازو، کس کی کمر، سونی اس کے نگاہوں میں تو وہ تلوار تھی، انہوں نے بھی جو دیکھا کہ نروان کی طرح کربلا بھی ایک ہی دن کی لڑائی ہے، اب میرے ساتھ ساتھ چلیے، نہروان میں 9000 تھے، کربلا کی تعداد 34 سے فوجیں آئیں، چوتھی کو، پانچویں کو، چھٹی کو، ساتویں کو، آٹھویں کو، نویں کو، محرم کی مسلسل فوجیں آئیں، اب تاسوعا حسر علیہ السلام، وہ امت تاسوعا فقط حسر علیہ السلام، نمی وہ تھی کہ حسین گھر چکے تھے، بہت غور سے سنیے، اب تلوار چلی اور ایک نے ایک سے کہا آج جنگ دیکھو، میں صرف اتنا پوچھنا چاہتا ہوں اسلام کے مورخ سے کہ کوئی یہ بتلائے کہ کربلا کی شہادت، واقع شہادت کے بعد قیدیوں کو لے جانے والی فوج کتنی بچی، ارے کسی نے اندازہ لگایا، ہم سے پوچھو، چند دستے تھے، چند جو نیزوں پر سر لیے اسیروں کو لیے جا رہے تھے، ساری فوج کو تو وہ کھو چکے تھے، پرے کے پرے ختم ہو چکے تھے، سپوں کی سپیں الٹ چکی تھی، عباس کی لڑائی، علی اکبر کی جنگ، اور محمد کے حملے، اور پھر حسین ابن علی، آپ نے دیکھا، اگر کہ آج میں یہ سوچ رہا تھا کہ میں کچھ اور سمت آپ کو لے جاؤں گا، جہاں ابھی جناب عظیم المحسن نے مرثیہ پڑھا، میرا ارادہ تھا وہاں جانے کا، مگر بات کچھ ایسی چل پڑی کہ میں آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں کہ کربلا میں آئے ہوں گے لاکھوں، بچنے والوں کی تعداد 200-400 سے زیادہ نہ تھی، 200-400 سے زیادہ نہ تھی، استقرار حق، اعلاء حق، احقاق حق، مرنے والوں نے بتلایا کہ حق پہ جان یوں دیتے ہیں، حق پہ جان یوں دیتے ہیں کہ حق اور باطل کی لڑائی کا فیصلہ اسی دن نہیں ہوتا جس دن جنگ ہوتی ہے، بلکہ اس کے 1400 برس کے بعد، آپ میری باتوں کو سمجھتے، اس دن نہیں ہوتا، اس لیے مسلمان اگر عزم کرے واقعہ کربلا کو سامنے رکھ کر کہ جان یوں دینی ہے، سروں کو یوں کٹانا ہے، تو پھر وہ قومیں جو اتنی ہتھیاروں کا مسلح ہیں وہ بھی مسلمان کو نہیں ڈرا سکتے، لا الہ الا اللہ میں بڑی طاقت ہے، محمد الرسول اللہ میں بڑی قوت ہے، آگے بڑھو اور دیکھو کس شان سے یہ تلوار چلتی ہے، اگر مسلمان عزم کر لے میمنے پر حملہ کیا حسین نے، میمنے کو میسرے پر ڈال دیا، میسرے پر حملہ کیا، میسرے کو قلب پر ڈال دیا، قلب پہ حملہ کیا، قلب کو معونہ پہ ڈھکیل دیا، اکیلی تلوار تھی خیبر والی تلوار، خیبر والی تلوار،
خندق والی تلوار، نہروان والی تلوار، اکیلی تلوار چل رہی تھی اور بار بار کہہ رہے تھے عباس بھائی کی لڑائی دیکھی۔ اکیلے تھے امام اور کہتے تھے کبھی کبھی کہ علی اکبر تم نے نہ دیکھی جنگ پدر، اے پدر کی جان۔ بس میں نے زحمت دی اور اللہ نے دیکھی ہے کس طرح آپ کے لیے اس بدلتے ہوئے موسم کو صاف کیا۔ آپ اس وقت نشتر تار کی سزا کو دیکھ رہے ہیں۔ جب یہاں پہنچے تھے یہ توقع نہ تھی، مگر جب عزم حسینی کی گفتگو چھڑ گئی تو ہواؤں نے بھی دم لیا کہ کس کا ذکر ہے، اکیلا میرا امام اسی شان سے لڑ رہا تھا مگر شاہ نجف بے ادبی نہیں مولا، مقابلہ نہیں مولا، مگر آپ پیاسے نہیں تھے مولا، آپ بھوکے نہیں تھے مولا، آپ کے سامنے آپ کا بھرا گھر نہیں اجڑا تھا، یقیناً یقیناً علی بیٹے کی لڑائی دیکھ رہے ہوں گے اور ایک مرتبہ جب دیکھا کہ اب وقت آ چکا، حق کا اعلان ہو چکا، استقرار حق اور اعلان کلمہ حق سب سے واضح ہے، آدم تلوار کو نہوں میں رکھ کے نادو سوئے لاش تسر جا پڑی نظر، دل کو تھام کے سلطان بہرو پر ناگا سوئے لاش پدھر جا پڑی نظر، چلائے دل کو تھام کے سلطان بہرو پر، سوتے ہو کیا دھرے ہوئے رخسار خاک پر، اکبر اٹھو کہ گھوڑے سے گرتا ہے اب قدر، سوتے ہو کیا پڑے ہوئے دھرے ہوئے رخسار خاک پر، اکبر اٹھو گھوڑے سے گرتا ہے اب پدر، کیا بات کہیں بھولے پدر کو نیند میں، قربان آپ کے آؤ نماز عصر پڑھو ساتھ بات۔